यह मजलिसे शह आशिका कोई नगते जहाँ को तो ले गए यहाँ चश्मे दर का रिवाज है कि खून चखा हो यह मजलिसे शह आशिकां कोई नब्द जहाँ यहाँ चश्मे दर का रिवाज है कि खून चखा हो ये फजा है अंबर उमूद की ये महल है गिर्द दुरूद یہ فضا ہے امبر امید کی یہ محل ہے گرد درود کا یہ نماز عشق کا وقت ہے کوئی خوش ازاں ہو یہ جو ایک قضا کا شعار ہے یہ عجب دعا یہ تو اس کچھ قضا کا کوئی جواب نہیں ہوتا پہلے فہم میں دانش کے لیے کچھ قضا کی جو اس کا یہ جو ایک قضا کا شعار ہے یہ عجب دعا کا حصار ہے کسی نارسا کو تلاش کر کوئی بے امان ہو تو یہ یہ علم ہے اہل دلیل یہ علم ہے حق کی سبیل کا کہیں اور ایسے قبیل کا کوئی صائمان کہیں اور ایسے قبیل کا کوئی صائمان یہ حضور و غیب کے سلسلے یہ مدار عشق کے مرحلے یہ حضور و غیب کے سلسلے یہ مدار عشق کے مرحلے غم رائے گاں کی بساط کیا غم جاویداں سر لوحے آپ دکھا ہوا کسی بھی تشنا مشق کا ماجرا سر لوحے آپ دکھا ہوا کسی تشنا مشق کا ماجرا سر فرد ریک لکھی ہوئی کوئی داستان میرے نقشہ آئے خیال میں حد نینوا کی نظیر میرے نقشہ آئے خیال میں نینوا کی نظیر کا کوئی اور خطہ آب و گل نینوا کی نظیر کا کوئی اور خطہ آب و گل بل کن یہ ہر کے خرید جا کتاب حسین حبیب جا کبھی سوئے بیت شبیب جا کوئی عرب ہوا تو لے گا میرے مد و جذب کی خیر ہو کہ سفر ہے دجلہ دہر کا میرے
بعد تو جاتن کی خیر ہے وہ کہ سفر بدل جائے گا کہیں مثل نام کے حسین بھی کوئی بار ہو کیا سفر حیدت گئے کہیں مثل نام حسین بھی کوئی بات بات بہار میں وہ حال ہوں کہ بہار ہوں میرے فرق فرق کا کلا میں وہ حال ہوں کہ بہار ہوں میرے فرق فرق کا کلا کر میں صراط حر کا ہوں راہ رہو کوئی ہفت خان ہو تو صراط حر کا ہوں راہ رہو کوئی ہفت خان ہو تو لے گیا نانیس ہوں نہ دبیر ہوں میں نصیر صرف نصیر نانیس ہوں نہ دبیر ہوں میں نصیر صرف نصیر ہوں میرے ظرف حق کو جانچ دیں کوئی نکتہ دا ہو تو لے گا